محفل نعت بسلسلہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جس میں یونان بھر سے سناخان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شرکت فرمائیں گے۔ تاریخ 23 جنوری بروز بدھ بعد از نماز مغرب تائشہ بمقام مرکز میریا نصیریہ ٹرسٹ مکونی اتکا آئی این آر گیرو یونان۔ تمام مسلمانوں سے محفل میں شرکت کی دعوت عام ہے۔ میں جانب میریا نصیریہ ٹرسٹ انٹرنیشنل اینڈ امتیاز اینڈ برادرز گروپ آف کمپنیز یونان۔